काम मैंने सारा ख़त्म कर लिया और मैं उठा रही हूँ बर्तन। अस्सलाम वालेकुम मेरी यूट्यूब मल्लेदारों, कैसे हो आप? उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे, मैं भी ठीक हूँ। घर का काम ख़त्म हो गया और मैं यहाँ पे अब बर्तन का ढेर जो है ना वो धो चुकी हूँ। तो अब इसको यहाँ से जो है ना वो ड्राई करके मैं अपनी अपनी जगह पे रखूँगी और उसके बाद बाकी के जो दिन के काम हैं वो करूँगी। अभी जाके बच्चों को स्कूल से लेके आना है, तो वो हम जाएँगे लेने के लिए। उसके बाद ये है कि फिर हम लोग वहीं से थोड़ी-सी हमने करनी है ग्रोसरी, वो करने के लिए जाएँगे। चलें जी, आज शुरू करते हैं। एक डिफरेंट सा टॉपिक है मेरे पास, उसके ऊपर बात करते हैं। और मेरे लिए भी थोड़ी-सी हैरत की बात थी और आपको भी सुन के थोड़ी-सी ज़रूर हैरत होगी। यहाँ पे जो रहने वाले लोग हैं, उनके लिए तो कोई मसला नहीं है, लेकिन ये है कि जो नए-नए यूके आते हैं लोग, जब वो चीज़ें ये देखते हैं, तो फिर उनके लिए थोड़ी-सी है हैरत का बायस बनती हैं। बेशक आप जितनी मर्ज़ी भी किसी जगह के बारे में मालूमात रखते हों, जब तक आप वहाँ नहीं जाते, वहाँ के रहन-सहन, उठना-बैठना, माहौल, आबो-हवा जब तक नहीं आप देख लेते, उस वक़्त ये है, उस वक़्त तक आप वहाँ से बखूबी वाकिफ़ नहीं होते हैं। जितना मर्ज़ी इंसान अवेयर हो, जितना मर्ज़ी किसी जगह के बारे में जानता हो, लेकिन जब वहाँ जाएगा तो उसको ज़रूर जो है ना वो चीज़ों में डिफ़रेंस नज़र आता है। जैसा कि मेरे लिए भी बहुत सी चीज़ें यहाँ पे आने के बाद मैंने आपको बताया कि हैरत का बायस थी। तो जैसे नहीं, वो नया-नया कोई बंदा जो है ना वो गाँव से उठ के शहर जाता है, तो वहाँ शहर में जो है ना वो लाइटें देख के खुश हो जाता है और अल्लाह की शान बयान करता है कि माशाअल्लाह कितनी खूबसूरत जगह है और कैसे लाइटें लगी हैं। तो हम भी बस उसी दौर के लोग हैं। आज से 20 साल पहले जब मैं यहाँ पे आई तो मेरे लिए भी कुछ इसी तरह वो बत्तियों वाला ही समा था। तो उसमें से जो है ना कुछ बातें मैं आपको बताती हूँ कि वो क्या थी। वैसे तो आजकल जो है ना ये कोई ऐसी जो है ना वो ताज्जुब की बात नहीं है, लेकिन ये है कि अब तो ज़िंदगी के किसी शोबे में भी आप देख लें तो ख़वातीन आपको जो है ना वो मर्दों से हो सकता है ज़्यादा ही नज़र आएँ। तो कहने से मुराद ये है मेरी कि मतलब कोई ऐसा शोबा नहीं है जहाँ पे ख़वातीन जो है वो काम नहीं करती होंगी या वो जॉब नहीं करती होंगी। तो पहले तो ये है कि जैसे हम पाकिस्तान में रहते थे तो ज़्यादातर जो लड़कियाँ या तो हमें टीचर नज़र आती थी या किसी फिर मेडिकल के जो शोबा है उसमें ही हमें डॉक्टर, नर्सेज़ जो है ना वो इस तरह से ज़्यादा नज़र आती थी। लेकिन अब तो जो है कि ख़वातीन की जो है ना वो किसी भी आप जगह जाएँ, आपको ख़वातीन जो है ना वो काम करती हुई नज़र आएँगी। तो इसलिए आपको जो है ना वो ज़्यादा हैरत नहीं होती है। तो बस उसी बारे में बताती हूँ कि यहाँ पे भी यूके में भी आप कोई ज़िंदगी का ऐसा शोबा नहीं है जहाँ पे ख़वातीन मर्दों के शाना-बशाना काम नहीं करती है। तो हर ऐसे जगह पे आप ख़वातीन को देखेंगी जहाँ पे मर्द काम कर रहे हैं, तो वहाँ पे आपको ख़वातीन भी नज़र आएँगी काम करते हुए। ऐसे वो कौन से काम हैं जो कि पाकिस्तान में रहते हुए एक औरत जो है वो नहीं करती, अगर यहाँ पे अगर उसको करने पड़ जाएँ तो वो कर लेती है। तो सबसे पहले जब मैं पाकिस्तान से आई तो जहाँ पे मैंने औरतों को बसें चलाते हुए देखा तो मुझे जो है ना वो थोड़ा-सा शॉक लगा कि हैं, यहाँ पे औरतें बसें भी चलाती हैं। क्योंकि मेरी नज़र से जब तक मैं पाकिस्तान में रही और अभी भी मेरी नज़र से कोई ऐसी खातून मैंने नहीं देखी जो पाकिस्तान में बस चलाती हो। तो पाकिस्तान में तो बस नहीं चलाती, लेकिन यहाँ पे आप अगर देखें तो बहुत सी मुस्लिम ख़वातीन जो हैं वो जैसे कि पाकिस्तानी हैं, इस तरह से जो लेडीज़ हैं वो बसें चलाती हैं और ठीक-ठाक जो है ना इनकी ट्रेनिंग होती है, इनको प्रॉपर जो है वो इनका ड्राइविंग टेस्ट होता है, उसके बाद इनका थ्योरी टेस्ट होता है और वो सब कुछ जो है ना चीज़ें पास करने के बाद फिर जाके वो एक बस ड्राइवर बनती हैं और अच्छी खासी ये टफ़ जॉब है। और इसमें शिफ्ट का सिस्टम होता है, यानी 2 शिफ्टें होती हैं, सुबह की होती है और शाम की होती है। तो ज़ाहिर है जो लेडीज़ जॉब में आती है उसके अगर अपनी फैमिली है उसको भी टाइम देना और इस जॉब को भी टाइम देना थोड़ा-सा मुश्किल हो जाता है, लेकिन इस प्रोफ़ेशन में भी लेडीज़ जो है ना वो काफ़ी तादाद में है। उसके अलावा इसके साथ रिलेटेड आप कह लें टैक्सी टैक्सी ड्राइवर भी, लेकिन बहुत कम लेडीज़ जो है ना वो एज़ ए टैक्सी ड्राइवर वर्क करती हैं, क्योंकि इसका एक रीज़न तो ये हो सकता है, यहाँ पे ये है कि थोड़ा-सा ये प्रोफ़ेशन रिस्की है। यहाँ पे इस तरह की जो है ना वो काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम जो है ना वो क्रिएट हो जाती हैं कि बहुत से जो पैसेंजर्स होते हैं वो आपको जो है ना वो पे नहीं करते हैं और काफ़ी जो है ना वो ट्रबल मेकर भी होते हैं, जिसकी वजह से मेरे ख़्याल में जो है ना औरतें जो है इस प्रोफ़ेशन में बहुत कम आती हैं। हालाँकि इस प्रोफ़ेशन में काफ़ी अच्छी जो है ना वो अर्निंग है और काफ़ी जो है ना वो फ्लेक्सिबल जॉब इस तरह से है कि आप ये जॉब जब करते हैं तो आप सेल्फ एम्प्लॉयड हैं और एम्प्लॉयर हैं, और उसमें ये होता है कि आप का दिल चाहे तो आप काम पे जाएँ, दिल चाहे तो आपका काम ना करें। अगर आप 24 आवर करना चाहते हैं तब भी आप कर सकते हैं, जितना आप चाहें जो है ना वो कमा सकते हैं।
تو صرف ایک ہی ریزن ہو سکتا ہے جو کہ میں سمجھتی ہوں کہ یہ جو ہے تھوڑا سا رسکی ہے اس پروفیشن میں آنا، تو اسی وجہ سے جو ہے نا وہ خواتین جو ہے نا میں نے کم دیکھی ہیں، لیکن دیکھی ضرور ہے۔ یہ چیزیں میرے لیے تو حیرت کا باعث تھیں، کیونکہ میں نے پاکستان میں آج تک جو ہے نا وہ کوئی ٹیکسی ڈرائیور بھی اس طرح سے نہیں دیکھی، صرف ایک دیکھی ہے، وہ بھی جب یہاں پہ میں آ گئی تو میں نے ٹی وی پہ اس کا انٹرویو دیکھا کہ وہ جو ہے نا پنڈی سے ایک تعلق رکھنے والی ایک لیڈی ہیں جو کہ ٹیکسی کی جاب کرتی ہیں، اور آج کل جو ہے ٹیکسی ڈرائیونگ اس طرح سے پاکستان میں بھی سیو ہے، کیونکہ ڈفرینٹ ڈفرینٹ جو ہے نا وہ اب کمپنیز آ گئی ہیں جو کہ کافی جو ہے نا وہ ان کا جو پروفیشن ہے وہ کافی جو ہے وہ سیف ہو چکا ہے۔ اور ویسے بھی ایک ڈرامہ میں نے دیکھا تھا ابھی کچھ دنوں پہلے کی بات ہے، اس میں یہ ہے کہ کافی جو ہے نا وہ موٹیویٹ کیا جا رہا تھا کہ لڑکیاں اگر گھر کے حالات خراب ہو جائیں، مشکل ہو جائیں، تو لڑکیاں ٹیکسی کریں، یا وہاں پہ زیادہ جو لوکل جو زیادہ چلتا ہے وہاں پہ وہ رکشہ ڈرائیور بھی بن سکتی ہیں۔ تو کچھ ہیں ایسی جو مجبوری کے باعث جو ہے نا وہ بن جاتی ہیں، لیکن یہ ہے کہ بہت ہی کم میں نے کوئی اکا یا دکا کوئی ایسا جو ہے نا وہ واقعہ سنا ہو۔ حالانکہ پاکستان میں اس طرح کا ماحول نہیں ہے، کیونکہ وہاں پہ قانون نام کی کوئی چیز نہیں ہے، اور وہاں پہ کسی قسم کا جو ہے نا وہ کہہ لیں کہ آپ کو سیفٹی نہیں ہے، تو لڑکیوں کے لیے وہاں یہ کام کرنا بہت رسک ہے، چاہے جتنی مرضی کمپنی ہو، جتنا مرضی حساب ہو۔ لیکن یہ ہے کہ وہاں پہ اس کی وجہ سے جو ہے وہ کرائم ریٹ کہہ لینا کہ اگر کم ہو سکتا ہے تو کم ہو جائے گا، لیکن یہ کہیں کہ وہاں ختم ہو جائے گا، اس طرح سے لڑکیوں کے ساتھ جو پرابلم کریٹ کرنا، تو یہ ناممکن ہے کہ پاکستان میں اس طرح کا کوئی ماحول پیدا ہو۔ بہرحال یہ برائی کرنا میرا مقصد نہیں تھا وہاں کا، کیونکہ وہ میرا وطن ہے، میرا گھر ہے، تو مجھے بھی اسی طرح سے جو ہے نا یہ چیزیں فیس کرنی پڑی ہیں۔ تو اب جو وہاں پہ رہتے ہیں لوگ، ان کے لیے بھی یہی مشکلات ہیں۔ رہ گئی جی یہ بات کہ وہاں پہ آپ نے دیکھا ہوگا کہ وہاں پہ اگر لڑکیاں آج کل تو جو ہے نا اب تو نارمل ایک کیس ہو گیا ہے کہ ہر جو ہے نا وہ لڑکی ہے وہ گاڑی چلا رہی ہے، لیکن پہلے یہ ہے کہ پاکستان میں اگر کسی لڑکی کو یا کسی عورت کو گاڑی چلاتے ہوئے دیکھ لیں تو راہ چلتے ہوئے بھی کھڑے ہو جائیں گے کہ ہیں وہ گاڑی چلا رہی ہے۔ تو اب تو یہ ہے کہ حالات کافی چینج ہو چکے ہیں، تو اسی وجہ سے جو ہے نا جب ہم آئے تھے اس وقت ہمیں جو ہے نا یہاں پہ یہ چیزیں دیکھ کے حیرت ہوتی تھی۔ آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ پاکستان میں اگر آپ دیکھیں تو میڈیکل کے شعبے میں آپ کو خواتین کی بھرمار نظر آئے گی، ڈاکٹرز کی صورت میں نظر آئے گی، آپ کو نرسز کی صورت میں نظر آئے گی، پیرامیڈیکلز میں کے جو سٹاف ہوتا ہے اس میں جو ہے نا وہ آپ کو بھرمار نظر آئے گی۔ تو وہاں پہ جو ہے نا میڈیکل کے شعبے میں آپ کو خواتین بہت نظر آئیں گی، لیکن ایک چیز جو ہے نا وہاں پہ نہیں، میں نے اپنی آنکھوں سے نہیں دیکھی، ابھی تک نہیں دیکھی، اب جو ہے نا 4-5 سال میں جو ہے نا اگر حالات چینج ہو گئے تو مجھے نہیں پتا۔ یہاں پہ خواتین جو ہیں، جو پیرامیڈیکل سٹاف ہے، جو خواتین ہیں یو کے میں، وہ ایمبولینسز چلاتی ہیں، اور ٹھیک ٹھاک وہ ٹرینڈ ہوتی ہیں۔ لائف تھریٹننگ جو ہے وہ کال ان کو کی جاتی ہے، یہاں آ کے وہ ان کو جو ہے وہ بیسک جو ان کی جو کہہ لیں کہ ٹریٹمنٹ ہوتے ہیں وہ کرتے ہیں، اور خواتین خود ایمبولینسز چلا رہی ہوتی ہیں۔ میں نے جو ہے نا اپنی لائف میں پاکستان میں ایمبولینس چلاتے ہوئے کسی عورت کو نہیں دیکھا، اسی لیے مجھے بھی یہاں پہ حیرت ہوتی تھی، کیونکہ ایمبولینس میں کام کرنے والا جو سٹاف ہے وہ اسی طرح سے ٹرینڈ ہوتا ہے، اور بلکہ وہ اس سے زیادہ الرٹ ہوتا ہے جو وہ باقی ہاسپٹل میں کام کر رہا ہوتا ہے، کیونکہ یہاں پہ جب آپ کو ایمرجنسی کی کال دی جاتی ہے تو آپ کو پورا جو ہے نا وہ اس کا بایو ڈیٹا چیک کر کے آپ کو آن دی اسپاٹ جو ہے نا بالکل جو ہے نا وہ کیا کہہ لیں کہ وہ بجلی کی رفتار سے پہنچنا ہوتا ہے۔ اور آپ کہہ لیں کہ مجھے نہیں پتا کہ ایمبولینس کی جو کوئی ایمرجنسی میں جو کال ہوتی ہے اس کے اوپر جب وہ ریئیکٹ کرتا ہے تو اس ایمبولینس کی جو سپیڈ ہوتی ہے وہ کیا ہوتی ہے مجھے نہیں پتا، لیکن میں نے اس کو نا کہہ لیں کہ جہاز کی طرح دوڑتے ہوئے ایمبولینسز کو بھی دیکھا ہے کہ جو روڈ پہ جا رہی ہوتی ہیں اور ان کو وہ خواتین چلا رہی ہوتی ہیں۔ تو میرے لیے یہ چیز بھی بڑی حیرت کی باعث تھی، کیونکہ پاکستان میں نے ایسا کچھ نہیں دیکھا۔ اب ہو گیا ہو تو مجھے اس کا اندازہ نہیں ہے۔ بہت سے ایسے شعبے ہیں جیسا کہ یہاں پہ جیسے بہت بڑے بڑے جو ٹرک ہیں وہ خواتین چلاتی ہیں، جبکہ تھوڑی سی میں نے ریسرچ کرنے پہ مجھے پتا چلا کہ خواتین ہیں لیکن بہت بڑی تعداد میں نہیں ہے، بہت کم، مطلب آپ 1% یا 2% آپ کہہ سکتے ہیں کہ یو کے میں، کینیڈا میں بہت زیادہ تعداد ہے عورتوں کی جو کہ وہ چلاتی ہیں ٹرک، لیکن یہاں پہ بہت کم تعداد ہے لیکن چلاتی ہیں۔ جس طرح سے وینز ہیں، بڑی بڑی وینز اگر آپ دیکھیں گے، بڑی بڑی جو ہے نا وہ کمپنیز کی ڈیلیوری کرنے والی جو وینز ہوتی ہیں، یہاں کی جو خواتین ہوتی ہیں وہ وینز چلاتی ہیں اور بڑی بڑی جو چیزیں ہیں وہ ڈلیور کرتی ہیں، بڑے بڑے جو کہہ لیں ویئر ہومز ہوتے ہیں وہاں پہ وہ کام کرتی ہیں،
اور بالکل اسی طرح سے کام کرتی ہیں جس طرح سے ایک مرد کر رہا ہوتا ہے۔ یہ اس میں جو ہے نا وہ ڈفرینس نہیں ہوتا کہ یہ خواتین ہیں ان کے لیے یہ کام ہے اور یہ مرد ہے اور ان کے لیے یہ کام ہے، نہیں، جو کام مرد کر رہے ہوتے ہیں وہی خواتین کر رہی ہوتی ہیں۔ اسی طرح سے یہاں پہ جو خواتین ہیں وہ کنسٹرکشن کے شعبے میں کافی زیادہ جو ہے نا وہ ایکٹیو ہیں، یہاں پہ بھی وہ کافی زیادہ تعداد میں عورتیں کام کرتی ہیں، لیکن یہ ہے کہ جیسا کہ پاکستان میں آپ نے دیکھا ہوگا کہ ہماری عورتیں بھی یہ کام کرتی ہیں، لیکن جسٹ جو ہے نا بٹھے پہ اینٹیں وغیرہ بنانے ہیں تاکہ وہ محدود ہیں۔ تو بہرحال جی یہ جو چھوٹی سی چیزیں میرے لیے حیرت کا باعث تھے، تو میں نے کہا چلیں آپ سے شیئر کر دیتے ہیں، جب کبھی آپ آئیں گے تو ضرور دیکھیں گے۔ تو بہرحال جی ساتھ آپ نے میرا ولاگ دیکھا ہوگا، اور ولاگ میں میرے میں آج کل آپ جو برتن دیکھتے ہیں وہ کچھ اچھے نہیں ہوتے ہیں، لیکن کیونکہ میں پیک کر چکی ہوں تو بس اسی پہ گزارا ہوتا ہے۔ اچھا جی، یو کے میں بہت سی خواتین رائل میل میں ایز اے پوسٹ وومین یا پوسٹ مین کے طور پہ بھی کام کرتی ہے، جیسے کہ پاکستان میں ایک ڈاکیہ کام کرتا ہے۔ تو پاکستان میں ڈاکیے کا کام اب تو بہت ہی محدود ہو چکا ہے، لیکن یہاں پہ ابھی بھی جو ہے نا وہ اسی طرح سے ہے جیسے پہلے زمانے میں ہوتا تھا، اور بہت سی خواتین ہیں جو اس شعبے میں کام کر رہی ہیں، اور وہ ڈاکی کے طور پہ گھر گھر جا کے وہ ڈاک دیتی ہیں، اور یہ کام جو ہے وہ ارلی مارننگ سٹارٹ کرتی ہیں۔ اور رائل میل کے بھی بہت سے ڈپارٹمنٹ ہوتے ہیں جن میں وہ کام کرتی ہیں۔ بہرحال جی یہ کام بھی کافی زیادہ ٹف ہے، اور پاکستان میں ایسا میں نے کچھ نہیں دیکھا۔